नज़र का लग जाना। बाज़ लोग ये जो दो चार लफ्ज़ पढ़ लेना तो दुनिया के तो वो कंधे उचका के कहते हैं कि ये है क्या चीज़। लेकिन नज़र जो है वो इंसान की भी लगती है, और नज़र अल्फाज से भी लगती है, और नज़र जिन की भी लगती है, नज़र सोच की भी लगती है, नज़र माँ की भी लगती है, और नज़र हासदीन की भी लगती है। और इसका बचने का तरीका इतना साफ़ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमें बताया है। अगर हम उसका इस्तेमाल करें तो ज़िंदगी में हमें नज़र नहीं लग सकती। ये थोड़ी सी मेरी वीडियो है, आप यकीन कामिल से देखें पूरी, और इंशाअल्लाह ताला आप नज़र ज़िंदगी में आपको कभी नहीं लगेगी, और आप ख़ुद आज़माएंगे जो बातें मैं आपको बताऊंगी क्या वो सच हैं या नहीं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरी आधी उम्मत कब्र में चली जाती है नज़र की वजह से, और ये सही हदीस है। और अल्लाह ताला इन चीज़ों से महफूज रखे। हम लोग कहते हैं कि हाय हम पे जादू हो गया, और नज़र के मुकाबले में जादू कुछ भी नहीं है। नज़र तो नस्लों को बर्बाद करके रख देती है। और इसीलिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अपनी खुशी और अपने राज छुपाया करो। क्योंकि अगर हम लोगों ने कोई अच्छा खाया है, कहीं जाने का प्लान है, कुछ भी है, तो किसी से शेयर मत करो। लेकिन आजकल सोशल मीडिया का दौर है, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मतलब शो ऑफ ज़्यादा करते हैं, जिसकी वजह से घर में गुर्बत, बीमारी, परेशानी हर वक्त की रहती है। और आप आज़मा लो कि जिस बात की हम तशहीर कर देते हैं ना, वो काम रुक जाता है। चाहे वो शादी ब्याह का हो, बिज़नेस का हो, कहीं जाने का हो, या कोई भी काम हो, और अगर उसे लोगों को पहले बता दिया जाए तो वो काम या तो ठीक नहीं होता या हो ही नहीं पाता। और अगर वही काम खामोशी से कर दिया जाए तो माशाल्लाह से उसमें बरकत आती है। अब हमें क्या पता कि कोई कौन बंदा है, कोई हमारा अपना है, गैर है, दोस्त है, दुश्मन है, कौन है जो नहीं चाहता ये सब। और ज़्यादातर आप देखें ना तो होता ये सारा अपनों में ही है, गैरों को नहीं पता होता। देखें, एक रिश्तेदारों में हमारा कोई अमीर है और एक गरीब है, तो वो उससे चाहे उसकी वो मदद भी करेगा ना, तो जो अमीर होगा ना वो करेगा मदद, लेकिन जो गरीब होगा वो जहाँ बैठेगा ना उसका लाजमी कोई ना कोई बात भी उसके बारे में करेगा, चाहे वो उसकी हेल्प भी करता हो। वो एक अंदरूनी हसद होती है कि देखो हम एक ही ख़ानदान के हैं, इसके पास इतना कुछ है, मेरे पास नहीं है। तो बस हमें यही है कि अल्लाह ताला बस हर किसी को अपना दे, और ज़ालिम के शर से सबको महफूज रखे। नज़र बद जो है वो बरहक है, और नज़र ज़रूर लगती है। और मैंने तो अपने घर में ये चीज़ आजमाई है, क्योंकि मुझे आदत थी कि हम जब भी घूमने फिरने जाते हैं, मैं और मेरा बेटा ज़्यादातर जाते हैं, तो हम जब भी जाते हैं तो हम बहुत स्टेटस वगैरह लगाते हैं। तो हम लोग हुंसा की ट्रिप पे गए, तो हुंसा की ट्रिप पे हम लोगों ने वहाँ पे 20 डेज़ गुजारे, बहुत मज़ा आया, बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने। लेकिन जैसे ही मैं घर वापस आई हूँ तो बस मेरी तबीयत इतनी सही नहीं रहने लग गई। तो फिर मुझे बाद में सिस्ट डायग्नोज हुई, सिस्ट हो गई मुझे, उसकी वजह से मैं बहुत परेशान रही। मैंने जैसे कि अपने पुराने व्लॉग में आपको बताया है कि मैंने क्या क्या उसके लिए किया, तो अल्लाह ताला ने मुझे बस बहुत मुश्किल से बस उससे बचाया। और वो थी नज़र बद, क्योंकि सब कहते थे तुम्हारे तो मज़े हैं, तुम जहाँ जाती हो बेटे को साथ लेती हो, चली जाती हो। फिर इसी तरह मेरे हस्बैंड स्टेटस लगाते थे, वो जो बनाते थे वहाँ पे हिल्स में वो लगाते थे जो कुछ, मतलब इस तरह घूमते फिरने के। सब कहते थे आप तो भाई बड़े दोनों बंदे लकी हो, घूमते हो फिरते हो, ऐश करते हो। उनके जिगर का प्रॉब्लम हुआ, लीवर सिरोसिस हो गया, ब्लड वॉमिटिंग उनकी नहीं रुकती थी, और जमाइयाँ आना, और कोई हाल नहीं रहता था जब वो नमाज़ पढ़ते थे। तो इस तरह से अच्छा, नज़र बद की एक अलामत है, मैं आपको बताती हूँ कि जब भी आप अपने ऊपर दम करने लगेंगे, कोई भी सूरत पढ़ के या कुरान पाक पढ़ने लगेंगे ना, तो आपको जमाइयाँ बहुत ज़्यादा आएंगी, और ये बहुत ही परफेक्ट मतलब इसका वो है। अच्छा, जादू टूने के लिए तो हम लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लेकिन नज़र बद जो चीज़ है ना ये बहुत ख़राब है। इससे अल्लाह ताला हर मोमिन मुसलमान को बचाए। और इसके लिए मैं आज आपको बिल्कुल परफेक्ट 3 चीज़ें बताऊंगी, इंशाअल्लाह ताला उससे नज़र बद तो आपके पास नहीं रहेगी बिल्कुल भी। और हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जब कुरान में से इलाज बताया है, तो हम उसका क्यों ना फ़ायदा उठाएं। तो ये है कि अल्लाह ताला ना इससे, इसके शर से बचाए। देखें, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, तो वो कहते थे कि उनके 12 बेटे थे। हज़रत तो मतलब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम तो पहले खो गए, तो उनके 11 जो बेटे बाकी थे, तो वो कहते थे कि कभी भी आप जब भी कहीं जाओ ना तो एक दरवाज़े से दाखिल मत होना। वो किस लिए कहते थे? वो सिर्फ़ इसलिए कहते थे कि आप लोगों को नज़र ना लग जाए, क्योंकि नज़र तो खा जाती है। कहते हैं कि ऊँट को हांडी तक और जवान को कब्र तक पहुँचा देती है। नज़र बहुत बुरी चीज़ है, इससे अल्लाह ताला हर किसी को बचाए। हमारे मोहल्ले में ना एक लड़की थी, तो उसकी शादी हो के आई ना, तो
بہت خوبصورت، بہت ہی وہ خوبصورت تھی، اور ان کا اتنا پیارا کپل تھا، اور جو اس کی ساس تھی وہ اس سے بہت پیار کرتی تھی، مین کہ اسے کوئی کام نہیں کرنے دیتی تھی، اس کے کپڑے وغیرہ بھی خود واش کرنا، اس کے سارے کام خود کرنا، جو ان کے گھر جاتا تھا وہ سب کہتے تھے کہ کتنی لکی ہے یہ لڑکی، اس کی ساس اتنی اچھی ہے، یعنی کہ وہ نظر کی لپیٹ میں آ گئی، اور اسے بخار ہونے لگ گیا، ہلکا ہلکا بخار ہو اسے، اس کی طبیعت روز بروز بگڑتی گئی، اور وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ہو گئی، ہمارے سامنے کی بات ہے، اسے دیکھتے دیکھتے جہاں جاتے تھے کوئی بیماری اسے نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن اس طرح کا اس کے ساتھ یہ مسئلہ چلتا رہا، اور آخر اس بیچاری کی ڈیتھ ہو گئی۔ تو جس نے مطلب مولوی وغیرہ کے پاس لے کے جاتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ اسے بہت کسی کی بری نظر بد ہے، کوئی اس پہ جادو نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ تو اس طرح سے مطلب اس سے بچاؤ کے لیے اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور ہم مطلب اس کی حفاظت کر سکیں۔ اور سب سے بڑی بات پتہ ہے کیا ہے، کہ آپ اپنی زبان کو نا کلمہ طیبہ سے جاری رکھیں۔ کلمہ طیبہ ہم اچھا اپنے آپ سے ذرا آپ پوچھیں کہ آپ نے اس مہینے میں کتنی بار کلمہ پڑھا ہوگا؟ نہیں پڑھتے، ہم لوگ کلمہ نہیں پڑھتے ہیں، ہم جتنی بھی عبادت کر لیں کلمہ رہ جاتا ہے، اور کلمہ ایک ایسا جاری ہونے والا ورد ہے کہ اگر ہم کلمہ پڑھتے رہیں نا تو ہر بلا ہر آفت ہم سے دور رہتی ہے، اور کلمہ کی اگر ہماری عادت ہو جائے گی تو کلمہ اس وقت بھی جاری رہے گا جب ہماری زبان بھاری ہو جائے گی، یعنی کہ جب ہم پہ سکرات کا وقت آئے گا تو اس ٹائم زبان اتنی بھاری ہو جاتی ہے کہ ہم لفظ منہ سے نہیں نکال سکتے، لیکن اگر ہمیں شروع سے عادت ہوگی کلمہ جاری رکھنے کی تو اس ٹائم بھی ہم کلمہ پڑھ سکیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہر مومن مسلمان کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس طرح کی نیکیاں کر سکیں۔ میں کوئی اتنی بڑی وہ نہیں ہوں عالم یا کوئی وہ، لیکن یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہوتی ہیں جو میں نے بھی سنی ہیں اور ان پہ عمل کرتی ہوں تو زندگی آسان ہوتی جاتی ہے۔ اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب ہم درود ابراہیمی پڑھتے ہیں پہلے پہلے تو ہمیں کتنا درود ابراہیمی مشکل لگتا ہے، اور جب ہم اس کے یوز ٹو ہو جاتے ہیں تو ہمیں سب سے آسان درود ہی درود ابراہیمی لگتا ہے، لیکن بات یہ ہوتی ہے، وہی بات ساری نیت کی آ جاتی ہے کہ ہمیں تھوڑا سا اس معاملے میں سوچنا چاہیے، خیال کرنا چاہیے کہ ہم اپنے اسلام سے کتنی دوری ہے۔ ہم گنگناتے بھی تو رہتے ہیں نا، اکثر کچن میں کام کرتے ہوئے کچھ بھی ہو تو ہم گنگنانے لگ جاتے ہیں، وہی ہم گنگنائیں نہ اور ہم اللہ تعالیٰ کے نام لیں تو کتنا اچھا لگتا ہے یہ چیز ہمیں، لیکن ہم اس چیز سے دور رہتے ہیں۔ اچھا میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جب بھی اگر ہم اپنی، کیونکہ آج کل سیلفیوں کا دور ہے، ہم لوگ سیلفی بناتے ہیں اپنے آپ کو، ہمیں اچھا لگے گا نا، کوئی سوٹ پہن کے ہمیں اچھا لگے گا، یا ہم اپنا شیشہ دیکھیں گے ہمیں مرر میں اپنا آپ اچھا لگے گا، تو اس میں بھی ہماری طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ آپ نے کبھی نوٹ کیا ہے؟ تو اس کے لیے بہت ہی پرفیکٹ حل ہے، آپ شیشہ دیکھیں اور اس کے سامنے کھڑے ہو کے آپ کہیں ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اور پھونک اپنے اوپر نہیں مارنی، شیشے کے اوپر مار دینی ہے۔ یہ بھائی نظر دور کرنے کا اتنا بڑا ایفیکٹ ہے کہ اگر کسی کی بھی نظر آپ کو لگی ہوئی ہوگی یا آپ کو اپنی نظر بھی لگی ہوئی ہوگی تو ایک دم سے انشاءاللہ تعالیٰ نہ وہ نظر اتر جاتی ہے۔ یہ بھائی بہت ہی پرفیکٹ چیز ہے۔ اور دوسری چیز میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ہم واش روم میں جاتے ہیں، واش روم میں جا کے ہمیں صرف انسانوں کی نظر تو نہیں لگتی ہے، جنات کی نظر بھی لگ جاتی ہے، ہوائی چیزیں لاکھوں کروڑوں ہوتی ہیں جن کی نظر لگ جاتی ہے، تو ہم ہمیشہ سیدھا پاؤں اندر رکھیں اور جب واپس آئیں تو الٹا پاؤں باہر رکھیں، اور جب اندر جائیں تو ہم پڑھیں اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ مشکل نہیں ہے، 2 لفظ ہیں، یہ آپ پڑھ کے جائیں، ہر چیز پردہ کر لیتی ہے، ہم برہنہ ہوں تو کوئی چیز بھی ہمیں نہیں دیکھتی ہے، اور کپڑے اتارتے ہوئے اور پہنتے ہوئے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس سے بھی یہ ہے کہ ایک پردہ آ جاتا ہے ہر چیز کی آنکھوں کے سامنے اور نہیں دیکھتا، ورنہ اس کی بھی بہت بڑی مطلب ہے ریزن، آپ شاید نہ سمجھیں، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی جو بیماریاں ہمارے اندر سرایت کر جاتی ہیں اور بظاہر معمولی ہوتی ہیں لیکن ہماری زندگی اجیرن ہو جاتی ہے، تو وہ یہی بات ہوتی ہے کہ نظر بد ہوتی ہے، اور یہ ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے اپنی چیزوں کو چھپا کے رکھیں، کسی کے سامنے ظاہر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم خوش، ہمارا خاندان، ہمارا گھر، ہمارے بچے خوش رہیں، بس یہی ہوتا ہے۔ اور جب بھی آپ ماشاءاللہ سے خدا نخواستہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو نظر لگ گئی ہے تو آپ ایک انڈا لیں، اسے اپنے سر سے واریں 3 دفعہ اور سورۃ کوثر پڑھیں، اور جہاں پہ مطلب انا اطعنا کل کوثر، کوثر کا لفظ آئے تو آپ نے 3 دفعہ کہنا ہے کل کوثر کل کوثر کل کوثر، اور وہ 3 دفعہ انڈے کو آپ نے سر سے لپیٹ کے وہ کہیں ویرانے میں پھینک دینا ہے، انشاءاللہ تعالی نظر دور ہو جائے گی۔ اور سورۃ ناس اور سورۃ فلق اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے چہرے پہ پھیر لیں، اپنے بچوں کے چہرے پہ پھیر لیں، یا پانی دم کر کے پلا دیں، نظر نہیں رہے گی بالکل بھی، اور یہ آزمائی ہوئی چیزیں اور مشکل بھی نہیں ہے، اور بہت آسان یہ 3 چیزیں ہیں، یہ
کیجیے گا اور مجھے ضرور بتائیے گا. اور میرا آپ نے شاید وہ استغفراللہ والا دیکھا ہوگا، استغفار والا ولاگ، اگر نہیں دیکھا تو وہ لازمی دیکھ لیں. اس سے آپ کی زندگی میں بہت زیادہ آسانیاں آ جائیں گی. اور اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آئے تو مجھے اپریشیٹ ضرور کرنا ہے. دیکھیں آپ لوگ لائک نہیں کرتے ہیں، آپ لوگ سبسکرائب نہیں کرتے ہیں، لیکن میں اپنی زندگی کے چھوٹے چھوٹے سے تجربے آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں. امید ہے آپ کو میرا ولاگ پسند آئے گا. اوکے جی، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.